باہر کی کتوں سے مل کے ملک میں سازش کر کے ایک الیکٹرک کمپنی چلا دے, باہر سے پیسہ آئے, لوگوں کی زمین خرید لے. میں نہیں سنیں, میں نہیں, میں پیسہ نہیں دے سکتا تھا. ہماری چار گورنمنٹ تھی, چار حکومتیں تھیں ہماری, میں نے پیسہ خرچ کر کے لوگوں کو واپس خرید سکتا تھا. میں نے صرف عوام کا پیسہ, گورنمنٹ کا پیسہ, عوام کا پیسہ, میں نے وہی پیسہ چوری کر کے زمین خریدے تھے. لیکن میرے پاکستانیوں, میرے میں خوف خدا ہے, میں نے اللہ کو جواب دینا ہے.